اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان بنایا اور انسانوں میں مسلمان بنایا اور مسلمانوں میں اہل سنت والجماعت کا عقیدے کا ماننے والی بنایا، نبی کی چاہنے والی بنایا، نبی سے عقیدت رکھنے والی، محبت کرنے والی بنایا، وہ نبی جو تمام نبیوں میں افضل، تمام رسولوں کے سردار ہیں، احمد مختار ہیں، نائب پروردگار ہیں، وہ نبی جن کی امت تمام امتوں میں افضل ہے۔ آج ہم تمامی خواتین اپنے اسی نبی کا ذکر جمیل کرنے کی غرض سے حاضر ہوئی ہیں، وہ نبی جو نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، جو نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مراد غریبوں کی بر لانے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا، غریبوں کا ملجا، ضعیفوں کا ماوا، یتیموں کا والی، غلاموں کا مولا، خطا کار سے در گزر کرنے والا، بد اندیش کے دل میں گھر کرنے والا، رہا ڈرنا بیڑے کو موجوں بلا کا، ادھر سے ادھر پھر گیا رخ ہوا کا، جن کی محفل میلاد منانا برکت و رحمت کا ذریعہ ہے۔ آج ہم سب اسلامی بہنیں ایک ایسی محفل میں حاضر ہونے کا شرف حاصل کر رہی ہیں، کسی نے کیا ہی خوب کہا ہے، جہاں ذکر حبیب ہوتا ہے، جہاں ذکر حبیب ہوتا ہے، خود خدا بھی قریب ہوتا ہے۔ ارے ایسی محفل میں بیٹھنے والا آدمی خوش نصیب ہوتا ہے، اور حضرت علامہ رفیع العلماء علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ ذکر نور نبی ہے چلے آئیے، ذکر نور نبی ہے چلے آئیے، ہر طرف روشنی ہے چلے آئیے، ہم کنیزوں کی خاطر رفیق حزین بزم جنت سجی ہے چلے آئیے۔ آج کی یہ بارہ نق محفل سجی ہوئی ہے، جن میں آپ سجی آج کی یہ بارہ نق محفل سجی ہوئی ہے جن میں جو معزز اور ہم عمر بہنیں ہیں۔